بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم حیوانات کیا کہتے ہیں اور کیا بولتے ہیں فرمان مولا علی علیہ السلام فاختہ اپنی غوں غوں میں کہتی ہے کہ اے میرے اللہ دشمنان محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ لعنت فرما جب تم مرغ کی اذان سنو تو اللہ سے اس کا فضل مانگو کیونکہ مرغ فرشتے کو دیکھتا ہے اس وقت کی دعا پر فرشتے کے آمین کہنے کی امید ہے چکور کہتی ہے حق نزدیک ہے حق نزدیک ہے ہرن کہتا ہے بار الہی مجھے مصیبت سے محفوظ رکھ بکری کا بچہ کہتا ہے میری موت نے مجھے جلد آ لیا اور میرے گناہ بہت زیادہ اور بہت سخت ہیں کتا کہتا ہے ذلیل ہونے کے لیے خدا کی نافرمانی کافی ہے مرغ کو گالی نہ دو چونکہ وہ نماز کے لیے جگاتا ہے ہدہد کے ہر پر کے اوپر سریانی زبان میں لکھا ہے آل محمد خیر البریہ یعنی آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب مخلوق سے افضل ہیں مینڈکوں کو قتل نہ کرو ان کا ٹرٹرانا تسبیح ہے چھپکلی مارنے پر سو نیکیاں حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے چھپکلی کو پہلی ضرب میں مارا اس کے لیے سو نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں اور دوسری ضرب میں مارنے سے اس سے کم اور تیسری ضرب میں مارنے سے اس سے بھی کم ماشاءاللہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں السلام علیکم